السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں گدائے معصوم پیا رحمۃ اللہ علیہ آپ کے سامنے آج ایک اہم پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں، جو یہ ہے کہ جس طرح سے خداوند قدوس اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ تو محترم حاضرین اور معزز سامعین کرام، اہم پیغام یہ ہے کہ جس طرح سے ہم جانتے ہیں ستمبر کے 21 تاریخ کو حضرت معصوم بابا رحمۃ اللہ علیہ کا صندل مبارک منعقد کیا گیا ہے، اور جس دن خصوصی مہمان شہر حیدرآباد سے جامعہ نظامیہ سے حضرت عزیز اللہ قادری نقشبندی حفیظ اللہ تشریف فرمائیں گے اور خطاب فرمائیں گے، اور 22 تاریخ کو عرش شریف منایا جا رہا ہے، اور میں تمام عاشقان اولیاء اور محبان معصوم پیا رحمۃ اللہ علیہ سے التماس کرتا ہوں کہ وہ جوق در جوق در معصوم پیا میں رحمۃ اللہ علیہ میں حاضر ہو کر سعادت دارین حاصل کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی ان کی نسبت عطا فرمائے اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کا دامن عطا کرے، اور انہی کے شفاعت سے اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ۔